السلام عليكم ورحمه الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدًا عبده ورسوله اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حميم عين قاف كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم له ما في السماوات وما في الأرض وهو العلي العظيم تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم والذين اتخذوا من دونه اولياء الله حفيظ عليهم وما انت عليهم بوكيل وكذلك اوحينا اليك قرانا عربيا لتنذر ام القراب من حولها وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه فريق في الجنة وفريق في السعير ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. أم اتخذوا من دونه أولياء فالله هو الولي وهو يحيي الموتى وهو على كل شيء قدير وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه إلى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت وَإِلَيْهِ الحمد للہ جس نے آپ کو مجھے ہم سب کو ایک نئی صورت شروع کرنے کی توفیق عطا فرمائی شورا ہے سورہ شورا اصل میں شورا مشورے کے لیے استعمال ہوتا ہے اس میں ایک لفظ آتا ہے اسی کے اوپر اس سورہ کی تفصیل موجود ہے تو ہم ابتدا کرتے ہیں آئیے اریبا صدیقین صدیقی السلام علیکم سر وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی تو اریبا آپ مجھے یہ بتائیے جی ہی کون سا فیل ہے؟ سر یہ مدارے. مدارے فیل ہے باب کیا ہے سر افال باب افال ہے ویری گڈ اور مادہ کیا ہے وا -یا. واو, اور ٹھیک ہے گڈ ماشاء اللہ صدیقی کدالی کا کیا ہے سر یہ مطلق کی صفت ہے اور وہ مصدر ہوتا ہے ٹھیک گڈ تو کیا مطلب ہوتا ہے کدالی کا میں کال کاف کیا ہے سر یہ حرف جر ہے تو اسی طرح کا معنی ہوتا ہے اسی طرح ٹھیک ہے گڈ سو مجھے یہ بتائیے اریبا یو اس کا فائل کیا ہے ہوا اوکے درخشاں یو کا فائل کیا ہے سر اسم الجلالہ اللہ ہو ویری گوڈ ماشاءاللہ اللہ عریبہ جی سر وہ میں نے آگے دیکھا دیکھیں نا پوری آیت آپ غور کریں گی نا دیکھیں گے مجھے بتائیے سنہ اللذین کا صلح کہاں پر ہے سنہ اللذین کا صلح سنہ من قبل کا ہے یہ ویری گوڈ من قبل کا ٹھیک ہے مجھے بتائیے عریبہ الازیزو اور الحکیمو یہ دونوں مرفوع کیوں ہیں سر کیونکہ یہ لفظ الجلال کی صفت ہیں ویری گوڈ یہ دونوں صفات ہیں گوڈ ما شاءاللہ بہت خوب اچھا مجھے بتائیے درقشا شیخ

سر آپ کی طرف تو یہاں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہیں نا کی جائے ان کے سامنے پڑی جا رہی ہے نا ان, کو, ان کے و و سامنے آیات م نازل م ہو رہی ہیں है. تو قَدَالِكَ يُوحِي إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ اللَّهُ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ سو so, سنہ سے دیکھی جی سر إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ اچھا اس میں إِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ کو ہٹا کر ترجمہ کریں سنہ یوحی علیک اللہ العزیز الحکیم وہی کی اللہ نے آپ کی طرف یوحی اچھا, فعل مزارے کا ترجمہ ماضی میں ہوتا ہے یہ ہمارے لئے نئی معلومات ہیں جی نہیں وہی کرتا ہے کرتا ہے یا کر رہا ہے جی کرتا ہے جی سر کر رہا ہے اب ترجمہ کیجیے جی سر آ, آ, بہت ایک غ... ایک غ... ایک سر اس کی صفات کے ساتھ ترجمہ کروں جی جناب قذا جی الیک یوح الہ العزیز الحکیم جی اسی طرح بہت غالب آنے والے بہت ایک حکمت منٹ. والے ال... ایک منٹ جی چلیں آپ صفات کو ہٹا کر ترجمہ کریں قذا جی. الیک یوح الہ اسی طرح اللہ وہی کرتا ہے آپ کی طرف اسی طرح اللہ کی طرف وہی کرتا ہے ٹھیک ہے جی اب جب جی اللہ کی ہم صفات بیان کریں تو اردو میں لفظ ہوتا ہے جو کیا ہے اور جو کیا ہے اب ترجمہ جی کریں اسی طرح آ... صدیقی آپ آس... لکھنؤ کی رہنے والی ہیں جی سر لکھنؤ والوں کی اردو ایسی ہوتی ہے مجھ سے تو اچھی ہوتی ہے اسی طرح اللہ وہی کرتا ہے یا کر رہا ہے آپ کی طرف جو غلبے والا ہے حکمت والا ہے جی سر تو یہ دیکھیں ہمیشہ الحمدللہ رب العالمین کا ہم ترجمہ کیا کرتے ہیں تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں کیا کرتے ہیں پھر جو تمام جہانوں کا رب ہے یہ جو کیا ہے عربی زبان اردو میں یہ بیسیکلی صفات کی وضاحت کے لیے آتا ہے ٹھیک ہے نا ٹھیک ہے سنا صدیقی جی سر جی سر جی سر اچھا میں نے جی سر اچھا یہاں میں نے سنا صدیقی کو ترجمہ صرف اتنے حصے کا کرنے کے لیے کسی وجہ سے کہا ہے دیکھیں آپ کے سامنے کے ذہن میں یہ مشکل پیدا ہو سکتی ہے یوں ہی فیل مزارے ہے رسول اللہ کو وحی کی جا رہی ہے جب یہ آیات نازل ہو رہی تھی اور جب نسبت کی جا رہی ہے تو یہ ہم فیل کے ساتھ کیسے اس کو جوڑیں گے وہ تو ماضی کی بات ہو گئی تو وہ ماضی کو یہاں کیسے ایڈجسٹ کیا جائے گا اصل میں یہ جملہ یہ ہے کہ آپ کی طرف وحی کی جا رہی ہے وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِ یعنی اسی طرح آپ کی طرف وحی کی جا رہی ہے اور آپ سے پہلوں کی طرف کی جاتی رہی ہے اللہ جو غلبے والا ہے جو حکمت والا ہے اس کی طرف سے یعنی اللہ آپ کی طرف اور جو آپ سے پہلے ہیں ان کی طرف وحی کرتا رہا ہے یہ یہ جو یہ اِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِ ہے نا یہ ڈیفیکلٹ ہوا ہے Uh, اسی لیے میں نے اس کو یہاں پہ توڑا کہ آپ نے یوں سمجھنا ہے کہ ماضی کے اندر بھی مزارے کا جملہ لایا گیا ہے کہ یہ کام پہلے بھی ہوتا رہا ہے ہوتا رہا کیا استمرار ہے مزارے میں استمرار ہوتا ہے اصل میں اس آیت میں ان دونوں باتوں کا لانا کہ اللہ کا ویلین قبلک یعنی استمرار رہا ہے وہی کی جاتی رہی ہے کدالی کا اسی طرح اللہ غلبہ والے اور حکمت والے کی طرف سے آپ کی طرف اور آپ سے پہلے جو تھے ان کی طرف وہی کی جاتی رہی ہے ٹھیک ہے سنہ اس لیے میں نے تھوڑا اس کو بریک کروایا تھا کہ تاکہ آپ لوگوں کے سمجھنے میں تھوڑی سی آسانی ہو جائے کیونکہ یہاں پہ سٹوڈنٹ کرفیو ہو جاتے ہیں قبلک کی بات تو ماضی میں ہونی چاہیے بیسیکلی استمرار میں से. ہے کہ یہ پہلے بھی ہوتا رہا ہے اور آپ کے ساتھ بھی ہو رہا ہے لہو ما فی السماوات فی الارض درکشان لہو ما فی السماوات से. میں مبتدا کیا ہے سر مفتدا یہ معاف السماواتی ہے Very اور معاف و معاف الارضی ٹھیک ہے کیا ترجمہ ہوا لہو ما فی السماواتی سر اسی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور دیکھیں, جو کچھ زمین میں کے لیے کا ترجمہ بھول جائیے اب ٹھیک ہے سر اسی کا ہے اسی, اسی, اسی کا, کا ہے جو یہ کب ان انسٹال, دیکھ انسٹال دیکھ ہوگا مجھے وہ تاریخ بتا دیں گے جس دن آپ یہ کے لیے چھوڑ دیں گے بتائیے انشاءاللہ جلدی ہو جائے گا جلدی جلدی. جلدی نہیں بس اگلے لیکچر میں نہیں ہونے چاہیے کے لیے سو so, ملکیت ہے نا یا ملکیت شور لہو ما فی السماواتی ترجمہ کریں ذرا اچھے سے اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے میں نے ما فی الارد تو جوڑا ہی نہیں تھا سر میں اچھا ساری سر میں وہ پورا پڑھ دی تھی پہلے اسی لیے میں بریک لگاتا ہوں تاکہ دیکھیں کہ آپ کتنے پریزنٹ ہیں اور کتنا دیکھ رہے ہیں کہ پوچھا کیا کیا ٹھیک ہے چلیں اچھا ہے وما فی الارض تو ما فی الارض جملے میں کیا بنے گا پھر سر یہ بھی واو اتف اور کے ساتھ ما فی السماواتی جیسے مبتدہ مؤخر ہے ویسے وہ بھی مبتدہ مؤخر ہے یہ دوسرا مبتدہ ہو جائے گا ٹھیک ہے اچھا مجھے بتائیے سنا یہ ما اس میں موصول اپنے اندر کیا کیا سم ہو رہا ہے آقل غیر آقل یا صرف غیر آقل سب کچھ آ جائے گا سر اس میں یہاں من آ سکتا جی تھا. تھا جی سر من لیکن سر اس میں صرف عقل کا پھر تذکرہ ہوگا ماں میں سب گے. کچھ آ جائے گا مجھے بتائیے العظیم مبتدا خبر کیا ہے ایک خبر اور العظیم دوسری خبر ویری گڈ سو دونوں خبروں پر ال کیا کر رہا ہے سر ال ذکر... ذکری ہاں جی سر ذکری یہ لگتا ہے میں سنف مارفا لیکن کیوں معرفہ کیا گیا ہے ہوا مبتدا ہے العلی العظیم دو خبریں ہیں خبر کب معرفہ بن جاتی ہے تو جب دینی تاکی کون سی تاخید ہوتی ہے حسر کا مفہوم ٹھیک ہے حسر, حسر جی. حسر کا مفوض, صحیح ہے نا جی جی جب مرفو ضمیر مبتدا ہو کیا ہو مرفو ضمیر مبتدا ہو مرفو ضمیر موجود ہو مبتدا ہو یعنی براہ راست خود موجود ہو تو جو حسر کا مفہوم ہے وہ صرف ال کے ذریعے پیدا کیا جاتا ہے ہم نے حسر کا مفہوم کیا پڑھا تھا کہ مبتدا اور خبر کے درمیان ایک ضمیر فصل آتی ہے ایسے ہی جی یہ پڑھا تھا ہم نے اور خبر کو ہم ال کے ذریعے معرفہ کر دیتے ہیں ٹھیک ہے یہ پڑھا تھا ہم نے تو جی چونکہ ضمیر مرفو خود موجود ہے اس لیے خبر کو ال کے ذریعے حسر کا مفہوم دے دیا گیا اگر یہ ہوتا ان تو پھر یہ ریپیٹ ہو جاتا ہوتا انہو ہوا العلی العظیم صحیح ہے جی صرف حسر اس سے ہوا سے پھر ہو جاتا وہ ہوا ضمیر فصل بن کر آتی چونکہ خود ہوا پرفو ضمیر موجود ہے اس لئے اس کی ضرورت نہیں رہی تو کیا ترجمہ ہوگا ہوا العلی العظیم اور وہ بہت سالی اچھا کام. حسر کے ساتھ ترجمہ ایسے کریں گے جیسے آپ کر رہی ہیں سر نہیں پھر کیسے کریں گے اور وہی اور وہی بہت وہی ویری گڈ ہم اب کریں ترجمہ سر علی کا ٹرانسلیشن بلند مرتبہ علی اور وہی جن بلند مرتبہ اور وہی بہت بلند مرتبہ والا اور بہت عظیم ہے وہی بلند مرتبہ والا بہت عظمت والا ہے بہت عظیم ہے سو مصریبا اللہ کہاں ہے اللہ ہر جگہ ہے سر اللہ ہر جگہ ہے جی سر کمل بکاس اللہ کہاں ہے سر عرش پہ مس مشتراد عدنان اللہ کہاں ہے جی استاد ہر جگہ ہر جگہ مسجمہ, اللہ کہاں ہے جی سر ہماری شہرک سے قریب ہے سر اچھا فہیما, اللہ کہاں ہے عرش پر سر جی ہے. ربینہ اسلم اللہ کہاں ہے ہمارے دل میں اچھا واہ مریم مصباح اللہ کہاں ہے uh, استاد عرش پہ مستوی ہے اللہ و یہ جنہوں نے جنہوں نے کہا ہے کہ ہر جگہ ہے جنہوں نے کہا ہے شہرب کے قریب ہے وہ ذرا عقائد کی کتابوں کو اچھی طرح سے پڑھیں م? وہ ذرا اپنی اصلاح کریں اور اپنے ان معاملات کو درست کریں اور اپنے ان, ان خیالات کو درست کریں یہ سوال رسول اللہ اللہ صلی علیہ وسلم کے سامنے ہوا تھا اور ایک خاتون نے جواب دیا تھا کہ اللہ عرش پر ہے آسمان پر ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی تائید کر دی تھی اگر اللہ تعالی ہر جگ... خیر یہ میرا, میرا ٹاپک نہیں ہے میں طرف نہیں لیکن بہرحال آپ لوگوں کا جواب جنہوں نے دیا اللہ ہر جگہ حیران کن ہے میں شریفہ اللہ ہر جگہ کیسے ہے

جی عائشہ احد السماوات یا تفترنا من فوقہن عائشہ احد آپ کون سی کلاس سے ہیں ایراب سے یا بیچ سیون سے ہیں سر بیچ سیون تقادو کیا ہے سر یہ فیل ہے سر یہ اسم تقادو جو ہم نے پڑھا تھا ویری گوڈ فیل ہے قادا یا قادو والا اس کا کیا مطلب ہوتا ہے سر, ان قریب انقریب انقریب یعنی افعال المقاربہ میں سے یعنی قریب ہے کہ yeah, مقاربہ yeah, کہتے ہیں نا کس چیز کو قریب بیان کرنے کے مینے کہ قریب ہے کہ ایسا ہو جائے ٹھیک ہے سو so, تقادو yeah, السماواتو yeah, تقادو کا فائل کیا ہوگا sir, اس کا السماواتو السماواتو ویری گوڈ اور اس کی خبر کیا ہوگی یتفت من ویری گوڈ ماشاءاللہ

من فو کی ہنہ کیا ہے فیل ہو جائے گا کے فیل ہو جائے گا ٹھیک ہے گڈ ماشاءاللہ بہت خوب کیا آپ نے سو کمل وقاس مجھے یہ بتائیں یہ ہنہ کیوں آیا ہے ہاں نہیں جانا چاہیے غیر عقل کی ضمیر یہ پتر نہیں ہونا چاہیے تھا سر غیر قلت کا ہے تین سے نو کے درمیان ہے بہت خوب چونکہ قلت ہے قلت ہے کتنے آسمان ہیں سات آسمان ہیں زمینیں کتنی ہیں ایک ہی ہے سر حبا غیاس زمینیں کتنی ہیں سر زمینیں پھر پتہ نہیں عائشہ ہاتھ زمینیں کتنی ہیں سر نہیں مجھے میں نہیں پتہ ایک ہی ہے زمینیں سات ہیں سات اس کا ٹھیک ہے کیونی کمل وقاس سات ہیں جو ہیں زمین کی اُسے سات الگ زمین اللہ تعالیٰ کی آخری آیت پڑھیں گی ہے کوئی حافظہ یتنزل ان کے درمیان میں اللہ کیا احکامات نازل ہوتے رہتے ہیں وہ کہاں ہیں کیا کیفیت ہے کیا سچویشن اللہ عالم بس سب تو جیسا کہ رسول اللہ صاحب کی ایک حدیث میں آتا ہے جس نے ایک بالشت یا ایک شیبرن کہتے ہیں نا ایک بالشت بھی ناجائز زمین پہ قبضہ کیا تو کیا ہوگا ایک زمین لٹکائی جائے گی کہ سات زمین سات, سات زمین لٹکائی جائیں گی سات زمینوں کو توک اس کے گلے میں لٹکے گا پاکستان میں تو قبضہ کرنا مسئلہ ہی نہیں ہے وہاں ایک بالشت پاکستان میں تو لوگوں نے مرلوں کیا ایکڑوں کے ایکڑ دبا دیے پتہ نہیں کتنے زمین لڑکیں گے ان کے بہرحال تو سات زمینوں کا توق دیکھیں ان کی کیفیت کیا ہے اللہ عالم بس ٹھیک ہے مس کمل یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں کہ جس کا جتنا ذکر آیا ہے نا بس ہم وہیں تک رہتے ہیں صحیح ہے نا یہ قاعدہ ذہن میں بٹھا لیں ہم سب قرآن مجید اور احادیث میں جن باتوں کا جتنا تذکرہ آیا ہے ہمارا بس اتنی باتوں کو سمجھنا اور ایمان لانا ضروری ہے اس کی تحقیق اور اس کی تفتیش میں نہیں جانا ٹھیک ہے جی سر دیکھیں جو اللہ تعالیٰ کے کچھ معاملات ایسے ہیں جس پر اس نے پردے رکھے ہیں صحیح ہے نا بہت سے ہیں ابھی کوئی کہہ جی آپ ہمیں جب تک آپ ہمیں فرشتے آنکھوں سے دکھائیں گے نہیں ہم ایمان نہیں لائیں گے تو کیا کر لیں گے آپ لوگوں کا تو ایسے لوگ بھی تو ہیں نا تو میں ایک جگہ پڑھ رہا تھا شیخ ابن حسین رحمت اللہ علیہ نے بڑی پیاری بات لکھی وہ کہتے ہیں بعض لوگ نا اللہ تعالیٰ کے جو شرعی احکامات ہیں یا جس رسول اللہ وسلم کی سنتیں ہیں ان کی حکمتیں جاننے لگتے ہیں فوائد یہ جی مسواک کا یہ فائدہ ہے یہ جی دائیں کروٹ سونے کا یہ فائدہ ہے بائیں کروٹ سے یہ نقصان ہے ایسا ہوتا ہے نا مس کا عمل جی سر انہوں نے بڑی پیاری بات لکھی جو دل کو لگی انہوں نے کہا کہ جو یہ حکمتیں جانے بغیر عمل کر رہا ہے نا اصل عمل کا فائدہ وہ اٹھا رہا ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ اب جب وہ سنت کی اتباع کر رہا ہے یا اللہ کے حکم کی پیروی کر رہا ہے تو وہ اصل میں واقع مسلم ہونے کا کردار ادا کر رہا ہے کہ مجھے نہیں پتا اس کی کیا حکمت ہے چونکہ میرے رب کا حکم ہے تو مجھے ماننا ہے بس مجھے اس کی حکمت نہیں جاننی آ گئی سمجھ ٹھیک ہے نہیں آئی تو بھی ٹھیک ہے ہم اللہ کے ہم لیکن جب ہمیں پتا چلے گا نا یار اس کا یہ فائدہ ہے اب یہاں گڑبڑ ہو جائے گی یہاں یہ ممکن ہے کہ اب ہماری نیت میں جھول پیدا ہو کہ چونکہ مسواق کا, فائدہ کا یہ فائدہ ہے یا سیدھے کروٹ سونے کا یہ فائدہ ہے یہ فائدہ نا میری صحت کو یہ فائدہ ہوگا تو نا یو آر فالوئنگ فار صلی اللہ علیہ وسلم تو بہت ہی انہوں نے خوبصورت نقطہ لکھا کہ اصل جو اللہ تعالیٰ کے رسول کے احکامات کے آگے سر جھکانے والے لوگ ہوتے ہیں ان کو حکمت پتہ چل جائے یا نہ پتا چلے ان کے عمل میں فرق نہیں پڑتا تو یہ کریٹیکل میٹر ہوتا ہے کوشش کیا کریں کہ ہم ان میں نہ ہوا کریں سنت کے اوپر عمل سنت سمجھ کے کریں باقی جو فائدے ملنے وہ مل ہی جانے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت میں نقصان کوئی بھی نہیں ہوگا یہ سو فیصد گارنٹی کی بات ہے تو پھر جاننے کی ضرورت کیا ہے جب معلوم ہے کہ کوئی نقصان نہیں ہے تو to وائی that ٹھیک ہے. ہے پھر فالو کریں السماوات من تقاطمات کیا ترجمہ ہوگا مسکمل

اور اگر میں کہتا ہوں قریب ہے کہ میں آ جاؤں اس میں فرق ہے اس میں یہ صرف جو ये قریب ہے کہ میں آ جاؤں بس میں کیفیت بتا رہا ہوں آنا میں نے نہیں ہے کیا ہے کہ یہ ہونا نہیں ہے لیکن ایک کیفیت ہے کیفیت بتائی گئی ہے آپ کو ہمیں یہ کیفیت بتائی گئی ہے کہ السماوات یتفترن من فوقہن یعنی قریب ہے کہ آسمان کیا ہو مسل پھٹ پڑے پھٹ پڑے کہاں سے پھٹے یا تو پھٹ پڑے اوپر سے پھٹ پڑے اب علماء نے اس کی دو تشریحات دی ہیں ٹھیک ہے ایک علماء نے یوں کہا ہے کہ چونکہ اس پہ فرشتے سجدہ ریز ہیں بہت زیادہ تعداد میں ٹھیک ہے نا جی سر وہ آپ نے کبھی دیکھی ہے لکڑی کی کرسی بھی آپ بیٹھ جائیں اور بندے کا وزن ہو زیادہ تو لکڑی میں سے ایک آواز آتی ہے کرسی میں سے کیسی آواز ہوتی ہے کریکنگ ساؤنڈ ہوتی ہوتی ہے ہے کی آواز ہلکی ہلکی یہ آواز آتی ہے آسمان سے جو رسول اللہ اللہ صلی علیہ وسلم نے سنی تھی کیوں کیوں آتی ہے کیونکہ کوئی جگہ پہ آسمان پہ کوئی جگہ نہیں جہاں فرشتہ سجدہ ریز نہ ہو صحیح ہے دی. اچھا ایک دوسری علماء نے اس کی یہ تفسیر بھی بیان کی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ چونکہ یہ آیت شروع ہو رہی ہے من قبلک یہاں سے بات شروع ہوئی ہے اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا ما فی السماوات وما فی الارض اسی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے جو کچھ زمین میں ہے اب علماء نے فرمایا ہے کہ یہ آیت یہ بتا رہی ہے تقاض یا تفتر فوک ہند کہ یہ جو لوگ شرک کر رہے ہیں نا اس شرک کے وجہ سے اس اللہ تعالیٰ کی آ, کے ساتھ لوگوں کو شریک ٹھہرانے کی وجہ سے بتوں کی عبادت کرنے کی وجہ سے جیسے ایک اور جگہ آیات میں آیا ہے نا جو آپ نے یہ پچھلے دنوں سنی بھی ہوگی اچھا اللہ تعالیٰ انہوں کو جزائے خیر دے جنہوں نے پچیس دسمبر کے معاملے میں اس آیت کو بار بار لکھا سوشل میڈیا پر ڈالا سنایا بولا اللہ ان کو جزائے خیر دے جس میں جس کا مفہوم ہے کہ آسمان پھٹ پڑے کیوں پھٹ پڑے یہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ السلام اللہ کا نعوذ باللہ, نعوذ باللہ بیٹا ہے یعنی اس, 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 اس غصے میں آسمان پھٹ پڑے کہ اگر آسمان کو پتا چل جائے کہ یہ اللہ کا شرک ٹھہرا رہے ہیں تو وہ غصے سے پھٹ جائے تقاد السماوات من یہ جو زمین والے اللہ کیونکہ آسمان تو اللہ کو جانتا ہے خوب اوپر تو عرش ہے اللہ تو موجود ہے وہاں پر تو آسمان کو تو خوب معلوم ہے اللہ کی قدرت طاقت تو وہ جب اس کو پتا چلے اگر اگر اس کو یہ کیف... اس کو یہ صلاحیت دے دی جائے کہ دیکھو انسان وہ کیا کہہ رہے ہیں نیچے یہ تو اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کے ٹھہرا رہے ہیں کوئی علی رضی اللہ تعالیٰ خدا بنائے ہوئے ہے کوئی سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ خدا بنائے ہوئے ہے کوئی غوث سے کو خدا بنائے ہوئے ہے کئیوں نے رسول اللہ سے خدا بنا دیا کئیوں نے عیسیٰ علیہ السلام خدا بنایا ہوا ہے کئیوں نے علیہ السلام خدا بنایا اور کئیوں نے غیبی خدا بنائے ہوئے ہیں جیسے انڈیا بھرا ہوا ہے اس سے سو so, اگر آسمان کو یہ پتہ چل جائے تو وہ پھٹ جائے غصے سے کہ یہ کیا تماشا ہے یہ اوکے okay, جی مجھے امید ہے آپ لوگوں کو سمجھ آیا ہوگا تو علماء کے اس کے اس بارے میں دو اقوال ہیں جی تو آپ کے ساتھ اور کون تھی انہوں نے لگتا خود ہی کو میوٹ کر لیا ہے گڈ نہیں سر میں نے میوٹ کیا ہے وہ ڈسٹورشن بہت آ رہی تھی ہبا کو کیا ہے میں نے اچھا ٹھیک ہے تو انہوں نے ہاتھ بھی نیچے کر لیے بھائی تو ان کی پارٹیسپیشن مکمل ہی نہیں ہوئی تھی سر شور بہت آ رہا تھا اور آپ نے ہی کہا ہے کہ شور آئے تو بند کر دیں عائشہ آہد سر میرا لیفٹ ہو گیا تھا ٹھیک ہے کوئی بات نہیں عائشہ آہد والملائکہ تو جملے میں کیا ہے سر یہ مبتدا بن رہا ہے ٹھیک ہے اور ربینہ اسلم یسبحون جملے میں کیا ہے خبر یوسبی ہونا کا فائل کیا ہے ہم مادہ کیا ہے سبا سب سب یوسبی حسین باہا باب تفعیل باب تفعیل ٹھیک ہے اور یہ ہم کدھر راجے ہے علم ٹھیک ہے گوڈ اچھا یہ واو جو ہے یہ واو کو ہم واو عطف کہہ سکتے ہیں جی سر نہیں کہہ سکتے استنافی ہے استعنافیہ ہے غور کریں نا جملے پہ آپ تقاد اس سماوات یا تفترنا من فوقحین قریب ہے کہ آسمان پھٹ پڑے ان کے اوپر سے سب بھی ہونا. اب یہ تو نہیں ہو سکتا نا قریب ہے کہ فرشتے جی تصویر کر رہے ہیں جی نہیں بات ہے نہیں ہو سکتا نا مسکون جی دیکھا جی آپ نے نوٹ کیا جی سر کیا تھا بالکل ہاں جی یہ یہ میں کیوں آپ کو کہہ رہا ہوں نوٹ کیا کہ مطلب یہ ہے کہ بعض دفعہ ہمیں تر, ترجمے اور اس کے مفہوم کی طرف جانا پڑتا ہے کہ کیا یہ عطف وہاں ہو سکتا ہے دیکھیں یہ نہیں ہو سکتا یسبحون بحمد ربیہم بحمد ربیہم کیا ہوا جملے میں کمل وقاس سر متعلق فیل ہو جائے گا ٹھیک ہے ربینا اسلام کیا ترجمہ ہوا والملائکت یسبحون بحمد ربیہم جی اور فرشتے اپنے رب کی ہم کے ساتھ تسبیح کرتے ہیں ٹھیک ہے گوڈ ماشاء حمد کا کیا مطلب ہوتا ہے مس روبینا تعریف کرنا اور تصویر کا کیا مطلب ہوتا ہے پاکی بیان کرنا پاکی بیان کرنا کیا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی پاکیز کی بڑائی بیان کرنا کیا ہوتا ہے مطلب اس کا مطلب کیا ہے کہ جی میں اللہ میں کہتا ہوں سبحان اللہ میں اللہ کی پاکی بیان کر رہا ہوں اس کا کیا مطلب ہے اللہ تعالیٰ ہر چیز سے پاک ہے ہر پاک ہے کیا مطلب ہے کہ ہم کہتے ہیں سبحان اللہ سر میرے سے میں بھی یہی مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ہر چیز سے اللہ تعالیٰ پاک ہیں بے نیاز ہیں اچھا چلیں کوئی بات نہیں آپ تقریباً آپ کے ذہن میں ہوگا لیکن بارہ سمجھ لیں دیکھیں اسی لیے بعض علماء نے نا تقاد السماوات یا تفتر من فوقی ہنہ کی تشریح یہ کی ہے کہ قریب ہے کہ پھٹ پڑے کیونکہ لوگ آسمان دنیا کے لوگ جو ہیں وہ شرک کر رہے ہیں اور ساتھ ہی اگلی حصہ آرہا والملائکہ تو یہ سب بھی ہونا اور اللہ تعالیٰ کے جو, جو اور جو اور جو فرشتے ہیں وہ تسبیح بیان کرتے ہیں تسبیح کیا ہوتی ہے اس بات کا اعلان کرنا کہ اللہ تعالیٰ ہر عیب سے پاک ہے ٹھیک ہے مسکمل سر. یہ ہوتا ہے پاکی بیان کرنا دیکھیں آپ دیکھیں کبھی کوئی کوئی آ... آپ کو خوبصورت چیز دیکھتے ہیں ہم کیا کہتے ہیں سبحان, اللہ. سبحان اللہ. ہم سبحان اللہ اس کو دیکھ کر کہتے ہیں اللہ تعالیٰ پاک ہے یعنی یہ خوبصورت تو ہے لیکن ہم اللہ کی تعریف کرتے ہیں کہ بے عیب صرف اللہ ہی ہے یہ جتنی بھی خوبصورت ہو لیکن عیب سے خالی نہیں ہے بالکل. ہم کوئی بہت خوبصورت پھول دیکھ لیں بہت خوبصورت منظر دیکھ ہم کہتے ہیں سبحان اللہ وہ اصل میں اعلان ہے کہ خوبصورت تو یہ بہت ہے انسان کو بہت اس کے دل کو موہ گیا ہے لیکن یہ خوبصورتی کامل نہیں ہے یہ بھی عیب والی ہے اس میں بھی عیب ہوں گے تو پاک کون ہے صرف اللہ اسی لیے کہا جاتا سبحان اللہ کہ بے عیب تو صرف اللہ ہے کیونکہ خوبصورتی دیکھنے کے بعد انسان سبحان اللہ کہے تو یہ ممکن ہے نا کہ وہ یہ سمجھ لے کہ یہ تو کامل خوبصورتی ہے جی بالکل جب کہ وہ کامل تو نہیں ہے اس میں تو بہت سے عیب ہوں گے جو ہم سے چھپے ہوئے ہیں اس لیے کہتے ہیں سبحان اللہ بعض لوگ کوئی خطا کرتے ہیں غلطی کرتے ہیں جیسے آپ کبھی کر جاتی تو میں کیا کہتا ہوں سبحان اللہ تو اس کا بھی یہ بے عیب تو صرف اللہ ہے باقی تو سب میں عیب ہیں سب میں کمیاں ہیں چیزوں میں کمی رہے گی ٹھیک ہے سو یہ ہوتا ہے اللہ کی پاکی بیان کرنا پاکیز کی بیان کرنا کہ اللہ تعالی کسی بھی اللہ تعالیٰ تمام ہے اور سب سے بڑا جو عیب لگاتے ہیں وہ لوگ وہ کیا لگاتے ہیں نعوذ باللہ کہ اللہ تعالیٰ کا بیٹا ہے اور اللہ کا نعوذ باللہ اللہ اغفر لنا یہ کول بھی زبان پر چڑھنا بہت بھاری ہے تو فرشتے وہ بیان کر رہے ہیں اور اس کی تعریف کر رہے ہیں اس, کی اس, کی اس کی تعریف بیان کر رہے ہیں وہ لِمَنْ فِي الْأَرْضِ آگے چلتے ہیں ویری گڈ ماشاء اللہ کمل آپ بہت کانفیڈنٹ ہو گئی ہیں ویری گڈ اچھا کانفیڈنس فیل ہو آپ کا ایسے ہی جاری رکھیے جی آئیے بشرا عزما آفرین جی جی بشرا ادنان یس تک فیرون علی من فل تو ہیں کانفیڈنٹ ٹھیک ہے مس روبینا جی سر کہ آپ یہ نہ کہنا کہ سر میرا تو نام ہی نہیں لیا آپ نے تھینک یو سر اچھا کبھی نہیں آپ تمام سٹوڈنٹس کو ایک, ایک بات بتاتا چلو کبھی آپ نے حسد کا شکار نہیں ہونا وہ کبھی ہوتا ہے بندہ کہہ جاتا ہے آپ سب بہت اچھا کر رہے ہیں کبھی بھی اس بیماری کو ساتھ نہیں سامنے پاس نہیں آنے دینا دیکھیں ابو بکر رضی اللہ عنہ اور عمر رضی اللہ کو مثال کبھی بھی مت بھولیے گا زندگی میں کہ وہ دونوں ابو رضی اللہ عنہ کو ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ سے جیلسی تھی لیکن وہ جیلسی یہ نہیں تھی کہ جو ان کے پاس ہے وہ ان سے چھن جائے بلکہ وہ مقابلے کی جیلسی تھی وہ کہتے تھے کہ ابو بکر نئے کامال کرتے ہیں تو میں بھی ان کا مقابلہ کروں گا میں بھی بڑھ چڑھ کر یعنی کسی میں غیرت آنا یہ جیلس ہی نہیں کہلاتا لیکن اس کی بنیاد پر اس شخص سے کو ناپسند کرنے لگنا اس سے جیلس ہونے لگنا اس کے بارے میں باتیں کرنا یا یہ سوچنا کہ اس سے چھن جائے یہ سب اللہ تعالیٰ کے ہاں ناپسند ہے اور یہ نیکیوں کو ایسے کھا جاتی ہے چیز جیسے لکڑی کو آگ کھا جاتی ہے تو ہمیشہ رہیے گا تو اگر میں مجھے اس طرح کرنا نہیں چاہیے تھا کیونکہ یہ اچھا نہیں ہوتا آ, میں فی بدی کہہ گیا ہوں آپ سب بہت اچھا کرتی ہیں کسی سے مجھے کوئی گلہ نہیں ہے مس بشرا یستغفرون تک کون سا فیل ہے جی یہ فیل مزارے ہے غین فورا اس کا مادہ ہے باب استفعال سے ہے اور ہم اس کا فائل ہے جو ملائکہ کی طرف جانتے ہیں ویری گوڈ من فی الارض یہ کیا ہے جملے میں یہ متعلق کے فیل ہو جائے گا من کون سا اسم ہے موصولہ ہے اور فی الارضی صلاح ہے ویری گوڈ کیا ترجمہ ہوا یستغفرون علی من فی الارض اور وہ مغفرت طلب کرتے ہیں ان کے لیے جو زمین میں ہیں زمین میں ہے عزما آفرین کون زمین میں ہے جن کے لیے فرشتے مغفرت طلب کرتے ہیں آ, مخلوق اللہ تعالیٰ کی ساری مخلوق کافر مسلمان سب نئے, مطلب مسلمان صرف مسلمان نہیں تمام مخلوق مس مطلب. مریم آ, کیا تمام جی مخلوق اس کے اس لیے فرشتے طلب کرتے ہیں یا مسلمانوں کے لیے ایمان جن کے دل میں ہے ان کے لیے مغفرت طلب کرتے محیمہ ہیں فہیما کس کے لیے طلب کرتے ہیں سر جی تمام مخلوق کے لیے طلب کرتے ہیں اچھا جو تمام مخلوق کے لیے کہہ رہے ہیں وہ ثابت کریں اس کا کیا مطلب ہے اس لیے کہ سر جی حتمی علم کے اب دنیا میں جو مسلمان اگر مسلمان کوئی نہیں بھی ہے تو کیا پتہ کہ کل کو اس کا دل بدل جائے اللہ تعالیٰ کی طرف سے وہ مسلمان ہو جائے دوسرا کس نے کہا تھا کہ تمام مسلمانوں کے تمام انسانوں کے لیے جی عذمہ جی بتائیے کیسے کیا اس کی تفصیل کیا ہے تشریح کیا ہے جی میرا بھی یہی کہنا ہے چلیں اپ کا بھی ایک کیا کیا پتہ وہ کب ان کا دل ایمان لے ائے چلیں آپ سنیے ٹھیک ہے ماشاءاللہ گڈ ٹھیک ہے سو اصل میں یہاں پہ بھی علماء کی دو آرا ہے میں آپ کے سامنے دونوں آرا رکھ دیتا ہوں کچھ علماء کہتے ہیں کہ یہ صرف مسلمانوں کے لیے کیونکہ مسلمان ہی مغفرت کے مستحق ہیں اور یہ کون سے مسلمانوں کے لیے مغفرت کی طلب کی جاتی ہے جو گناہ کرتے ہیں جن سے گناہ ہو جاتے ہیں فرشتے ان کے لیے مغفرت طلب کرتے ہیں چونکہ ایٹ وہ اللہ کو مان رہے ہیں اللہ کے نبی کو مان رہے ہیں دین پر عمل کی کوشش کر رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ ان سے گناہ بھی ہو جاتے ہیں تو فرشتے ان کے لیے مغفرت طلب کر رہے ہیں من تقرر الارض لیکن پھر ایک اور بھی اس کے تشریح علماء نے کی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ نہیں یہاں پر اس میں مسلمان بھی شامل ہیں اور اس میں کفار بھی شامل ہیں اب یہ کیسے وہ کیا اس کی تشریح کیا کرتے ہیں کہ یہ کیسے ہوتے وہ کہتے ہیں مسلمان تو وہی بات جو میں نے یہاں کی کہ اگر گناہ گا رہے ہیں تو وہ ان کے لیے مغفرت طلب کرتے ہیں کفار کے لیے مغفرت کا کرنے کا کیا مطلب ہے تو علماء جو یہ رائے اختیار کرتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ فرشتے من فی من ہوتا ہے جو بھی جو بھی عاقل ہے جو بھی زمین میں عقل والا ہے انسان ہے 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 انسان تو تو یا جن ہے تو کیا ہے کہ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ مغفرت کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالی ان کو عذاب نہ دے دنیا میں اور ان کو موقع دے کہ شاید وہ وہ ایمان لے آئیں ان کو موقع دے ان کی پکڑ نہ کر لے فوراً کیونکہ وہ اللہ کو نہیں مان رہے تو وہ تمام لوگوں کے لیے مغفرت طلب کر رہے ہیں مسلمانوں کے لیے ان کے لیے جو گناہ کرتے ہیں کہ وہ ان کی گناہوں کو, کو معاف کر دے مجھے یہ بتائیے مریم مغفرت کا کیا مطلب ہے مغفرت طلب کرتے ہیں ان کے گناہوں کے آ, جو اثرات کی وجہ سے جو ان آ, مطلب راست سے بٹکے ہوتے ہیں ان کو اس کی طلب کرتے ہیں یعنی ان کی, مغفرت مغفرت جو کا ان کی... مطلب کیا ہے مطلب ہے میں کہہ رہا ہوں آ... نا اللہم انی استغفرک و اتوبو لیک یا اللہ میں تجھ سے مغفرت طلب کرتا ہوں یہ مغفرت کیا ہے اپنے گناہوں کا اعتراف کر کے میں آپ کے سامنے توبہ کر رہا ہوں اللہ سبحانہ تعالیٰ وہی مغفرت کا مطلب کیا ہے یہ تو جب جنرل ایک بات کر رہی ہے نا مغفرت کسی کہتے ہیں میں ہاتھ اللہم انی استغفرک و اتوبو لیک what is مغفرت then جی بنت عبیداللہ کیا ہے مغفرت غفرہ یخفرور کا مطلب اگر دامپنا مطلب گناہوں کے دامپنا گھر ماشاءاللہ بنت عبیداللہ مس مریم سنا آپ نے کیا کہا انہوں نے جیستا. کیا کہا हाँपنا. یعنی غفرہ یخفرور یعنی عربی زبان جیستا. میں ایک چیز کہلاتی ہے مغفر کیا کہلاتی ہے مغفر مغفر کسے کہتے ہیں جو جنگ میں جنگ میں جب چہرے پہ وہ جو ایک کھول چڑھایا جاتا ہے اچھا وہ جو آئرن آئرن کا جو رسول کے غزوہ احد میں تھا اور اس میں سے بھی وہ گھس گیا تھا تیر ہو گیا دو کہتے ہیں مغفر تو یہ کیا ہے ڈھال ہے پروٹیکشن ہے تو ہم اللہ تعالی سے کیا سوال کر رہے ہیں یا اللہ ہم سے جو گناہ ہے نا بس ان کے اوپر پردہ رکھنا اصل میں یہ سوال ہے, ایک थीक تو थीक یہ سوال ہے کہ پردہ رکھنا ٹھیک ہے الیک اب ایک تو ہم پردہ کا سوال کریں کہ اللہ گناہوں سے پردہ رکھنا اور دوسرا ان گناہوں سے درگزر کرنا یعنی ان کی ہمیں سزا نہ دینا تو ہم اس سے دو چیزیں مانگ رہے ہوتے ہیں ایک پردہ دیکھیں ہم سب ہم سیدھی مانگ لیں یا اللہ معاف کر دے مس, مس مریم غور سے سنیے گا یا اللہ ہمیں معاف کر دے اب اللہ تو معاف کر دے گا لیکن اس کی کیا گارنٹی ہے کہ وہ گناہ لوگوں کے سامنے نہیں آئیں گے ہم میں سے کون ہے جو یہ چاہتا ہے کہ میری کوئی بھی گناہ کسی کے سامنے آ جائے کوئی بھی نہیں چاہتا اور کوئی چاہے گا بھی نہیں تو اسی لیے ہم استغفار کرتے ہیں استغفار کیا ہے کہ ہم دو چیزیں ڈیمانڈ کر رہے تھے کہ یا اللہ ایک تو ہمارے گناہوں پہ پردہ ہو اور دوسرا تو درگزر بھی کر دے معاف کر دے اس کی سزا نہ ہمیں دینا نہ دنیا میں نہ آخرت میں ٹھیک ہے مجھے امید ہے آپ لوگوں کو مغفرت کا مطلب سمجھ آ ہوگا اور اب آپ جو دعا مانگیں گی نا تو آپ کے ذہن میں ہوگا کہ کیا مانگ رہے ہیں بلکل یہی ایسنس چاہیے تو فرشتے کیا ہیں مغفرت طلب کرتے ہیں ان سب کے لیے جو زمین میں ہیں اللہ ان اللہ هو الغفور الرحیم پھر اللہ تعالیٰ نے کیا خوبصورت آخر پہ اس آیت کا اینڈ کیا ہے اللہ ان اللہ غفور الرحیم عزما آفرین اللہ کیا ہے اللہ حرف تنبی ہے ویری گڈ کیا مطلب ہوتا ہے اس کا خبردار جان لو جان لو اٹینشن جان لو کیا جاننا ہے لفظ الجلالہ منصوب کیوں ہے اسمو النہ اسمو اننا ہے. ہوا کیا ہے ہوا حسر کے لیے ہے الغفور اور الرحیم کیا ہے آ, یہ دو خبر ہیں خبر ان الغفور اور دوسری آ, الرحیم کیا ترجمہ ہوگا الا ان اللہ هو الغفور الرحیم جان لو یقینا اللہ آ, بہت بخشنے والا اور رحیم ہے دیکھیں اور نہیں ہے یہاں پر جی جی جان لو یقیناً اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا بار بار رحم کرنے والا ہے بہت رحم کرنے والا ہے اچھا اور کیوں نہیں آ سکتا یہ بتائیں گے جی ایک وقت میں ایک ساتھ دو صفات کا ہونا ہاں جی کیونکہ اللہ تعالیٰ ایک ہی وقت میں بے شمار صفات سے متصف ہے اور یہ صرف اللہ ہی کو لائق ہے اور کسی کو لائق نہیں ہے کہ وہ ایک ہی وقت میں ایک سے زیادہ صفات سے متصف ہو ٹھیک ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کے اسی لیے اللہ تعالیٰ کی جب صفات بیان کی جاتے بیچ میں واو نہیں آتے ہیں اوکے جی آگے چلتے ہیں ماشاءاللہ اللہ آپ بہت اچھا کر رہے ہیں اچھے جواب دیتے ہیں اور مطلب الحمدللہ جو پودے لگائے ہیں وہ کام کر رہے ہیں اوکے جی گڈ جسمین الوی آئیے وعلیکم السلام مزین آئیے اور کہکشاں سدرا بخش السلام علیکم اللہ وعلیکم السلام یہ سدرا بخش آئیے ولدی نتخون ہی اولیا آپ کی تو آواز نہیں نکل رہی ایسا کیا ہے اچھا کوئی بات نہیں اسی لیے میں آپ کو بلانا چاہ رہا ہوں فرسٹ ٹائم آئیے سو مجھے بتائیے میں آپ کو چلے ہیلپ کرتا ہوں یہ پورا جملہ اسمیہ ہے اس میں مجھے آئیڈینٹیفائی کریں کہ مبتدا کا کیا ہے اتخاذ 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 کیا کیا ہے اتخاذ و اتخاذ و کیا ہے سر یہ فیل ہے فیل مبتدا بنتا ہے نہیں اللہ زینہ کیا ہے اللہ زینہ یہ اس میں موصول ہے اس میں موصول ہے اس کا صلح کہاں سے کہاں تک ہے اولیاء اللہ تک ہے اچھا اللہ اب صدرہ آپ غور سے سنیے آپ نے قصص میں پارٹیسپیٹ کیا تھا نہیں کیا تھا آپ کی یہ اللہ سے او کہاں تک ہے ٹھیک ہے گڈ یہاں تک یہ مبتدا ہے صحیح ہے اوکے اور سلا سلا کہاں تک ہے مزین کہاں سے شروع ہو رہا ہے کہاں تک ہے سر اتخذو سے شروع ہو رہا ہے اور اولیاء آتا کہ اتخذو ہے. نہیں ہے اتخذو ہوتا ہے اتخذ یا باب افتعال ہے نا حمزہ خاض آل مادا سو so, اتخذو کا سر. فائل کیا ہے مزین سر اس کا فائل ہے اتخذو ہم کیا ہے ہم اس ہم میں اتنی دیر کیوں لگی آ, سر وہ میں جتا کی وجہ سے نہیں آپ کو یہ آخر میں یہ نظر آئی ہے جی یہ کیا کیا ہے ہے جی مزین یہ علف جو ماضی ہے اس کا تیسرا ہے تیسرا سیگا ٹھیک ہے تو پھر پریشانی نہیں ہونی چاہیے نا ماضی آپ نے پہچان لیا تو پھر تو بات ختم ہو گئی تو تو بہت سپیڈ میں اور جواب آنے چاہیے اوکے اولیاء منصوب کیوں سر. ہے کہکشان سر مفہول ہو گیا اتخاذ اگر ٹھیک ہے والذی نتخذو من دونہ اولیاء ترجمہ کیا ہے کہکشان اور اور جو بناتے ہیں ان میں سے دوست اور جو بناتے ہیں کن میں سے من دونی ہی دونی ہی کا کیا مطلب ہوتا ہے سر دونی ظرف ہے اس آ... اس کے سوا آ... اوکے اوکے سر سوری سر اس کے سوا اس کے سوا اب یہ ہی ضمیر کہاں جا رہی ہے جی پیچھے جو لفظ الجلالہ تھا والذی نتخذ جی من دونہ اولیاء یعنی جو اللہ کے سوا دوست بناتے ہیں اللہ حفیظ علیہم شازی صبر صابر جی سر اللہ حفیظ علیہم یہ جملہ کیا ہے یہاں پر

جی مبین وما انت جی. علیہم بوکیل ما کیا ہے سر یہ ما نفی کا ہے اور انتا اسمو ما ہے اور علیہم یہ متعلق خبر بن رہے اور بی وکیل ان یہ اسمو یا سوری خبر ما ہے ویری گوڈ کیا ترجمہ ہوا وما انتا علیہم بی وکیل اور, اور, اور آپ ان پر کوئی, کوئی وکیل یا کوئی ذمہ دار نہیں ہیں یعنی آپ ان کے کیا ہیں ذمہ دار ذمہ دار سے مراد یہ ہے کہ وہاں وکیل پہلی بات کہ آپ کا کام کیا ہے تبلیغ کرنا دعوت کرنا اللہ تعالی کے پیغام کو پہنچا دینا ٹھیک ہے وہ آگے سے کیا کرتے ہیں ان کا عمل کیا ہے یہ رسول اللہ وسلم کی ذمہ داری نہیں تھی صحیح ہے اور سیم یہ امت کی بھی ذمہ داری نہیں ہے میری آپ کی ہم سب کی ذمہ داری نہیں ہے ہمارا کام میسج کنوے کرنا ہے سامنے والا عمل کرتا ہے کرے نہیں کرتا نہ کرے اور اس کے عملوں کو گننا بھی نہیں ہے کہ وہ جناب है? فلاں بھی غلط کرتا ہے فلاں بھی نہیں, نہیں یہ کام کبھی نہ کیجئے گا ایک آدمی نے ایک شیخ نے کہا بساوقات ایسا ہوتا ہے کہ ایک نیک آدمی ہے ایک نیک عورت ہے بڑی نیکی پر چل رہی ہوتی ہے اور یکایک وہ بدل جاتی ہے کیا ہوتی ہے مس مبین سر وہ یکہ یک بدل جاتی ہے نیک عورت انہوں اس کے عامال میں خرابی ہونی شروع ہو جاتی ہے نمازیں بھی چھوٹ رہی ہوتی ہیں اور یہ سب تو انہوں نے کہا یہ کیوں ہوتا ہے اس کی کیا وجہ ہے کیا ہو سکتا ہے کیا, کیا سبب ہو سکتا ہے تو ان شیخ نے جواب دیا اس کے دو سبب ہو سکتے ہیں کتنے سبب ہو سکتے ہیں جی. مسیحین دو پہلا سبب سنیے گا چونکہ جو, جو نیک آدمی ہوتا ہے نا اس کے اندر یہ سبب پی... سبب پیدا ہونے کی کے چانسز بہت شیطان یہیں گھیر لیتا ہے کہ اس نے کسی کو کسی کسی کو اس کے گناہ کی آر دلائی ہوگی کیا ہوگا مس مبین کسی کو اس کے گناہ کی آر دلائی ہوگی آر دلانا کیا ہوتا ہے یعنی کہ شاید سر اس نے اگر کوئی گناہ کیا تو اس کو بار بار ریمائنڈ کروانا کہ تمہیں یہ گناہ کیا تھا یعنی ہاں ٹھیک ہے یعنی اس کو شرمندہ کرنا اس پر تنز کرنا یا اس کو سیدھا ہی کہہ دینا تم تو تم تو پردہ کرتی نہیں ٹھیک ہے تم تو پردہ کرتی نہیں تم تو گانے سنتی ہو تم تو یہ کرتی ہو یہ کیا ہوتا ہے آر دلانا ہے اس کو یا کوئی عورت وہ پردہ کر کرنا شروع کر دیا اس نے نیک نیکی کی طرف نیکی کے راستوں پر چل پڑی گانے سننا بند کر دیے اور کبھی اس کو آر دلا دی کہ تم بھی تو پردے نہیں کرتی تھی بڑی اب اب بن رہی ہو حاجی نمازی لوگ ایسے کہتے ہیں نا جی. یہ ہوتا ہے آر دلانا اور یہ اللہ کو بہت ناپسند ہے ہم کون ہوتے ہیں آر دلانے والے وہ بندہ اللہ, جی. کا, اللہ اور بندے کا معاملہ ہمارا کام صرف دعوت دینا ہوتا ہے ہم کسی کا حساب لینے والے نہیں ہیں ہم محاسب نہیں ہیں تو کون کیا کر رہا ہے کوئی دیکھیں جو آدمی جی جو آدمی جاب مطلب بزنس اونر ہو نا اس کے نیچے جو اس کے امپلائے ہوتے ہیں وہ بزنس اونر حق رکھتا ہے نا اپنے امپلائے کو کوئیسن کرنے کا باہر کا آدمی تو نہیں رکھتا جی تو اللہ جو پورے انسانوں کا مالک ہے خالق ہے صرف اسی کا حق ہے کہ وہ اعمال کے بارے میں سوال کر سکتا ہے اور کسی کو یہ حق حاصل نہیں ہے ہاں ہم جی ہمیں جو قرآن نے پیغام دیا ہے کہ ہاں ہم اللہ کے یعنی چونکہ پیغام کو پھیلانے والے مسلمان پیغ, اللہ تعالی کے پیغام کو پھیلانے والا ہے اللہ کے میسج کو اللہ کے بندوں تک پہنچانے والا ہے تو یہ ہمارا کام صرف میسنجر کا ہے جی یعنی یوں سمجھ لیں ہم جی جی بیسیکلی اللہ اور اس کے بندوں کے درمیان واٹس اپ کا کام کر رہے ہیں کیا کر رہے ہیں مبین واٹس اپ کا کام کر یعنی کہ بس کام کام رہے ہیں یعنی صرف ایک میڈیم ہے درمیان میں ہمارا اور کسی کو چڑھائی کرنا مقصد نہیں ہے نہ ہی اس کے اعمال کو گننا وما علیہم وکیل یعنی آپ ان پر کوئی دروغہ بھی نہیں ہے کہ آپ ان کو زبردستی کہیں کہ چلو نماز پڑھنے چلو چلو گانے سننا بند کر دو آپ کا کام ان کی رہنمائی کرنا ہے ہاں یہ ہوگا کیسے اس کا جواب آگے آ رہا ہے دیکھیں اتنی بات اب کوئی بعض لوگ سمجھتے ہیں لیکن اگلی بات جواب آ رہا ہے نا کہ یہ کام کیسے ہوگا وما علیہم بوکیل بے شک لیکن اس کے ساتھ جو آپ کی ڈیوٹی ہے اس ڈیوٹی میں اب خالی لوگوں کو یہ کہہ دینا کہ نماز پڑھا کرو کیا خیال ہے ایسے نماز پڑھیں گے لوگ نہیں اب قرآن اس کا اگلی آج میں جواب دے رہا ہے وَكَذَلِكَ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ قُرْآنًا عَرَبِيًا وَائِ لِتُنذِرَ أُمَّ الْقُرَى اوکے okay. اس کو لے کر چلتے دی ہیں جی سر ٹائم ہو گیا یہاں ہم روکتے ہیں باقی آیات کو ہم اگلے لیکچر میں کریں گے سوچو کہ کافی وقت ہو گیا ہے اور میرے خیال ہم زیادہ کرنے لگے جو ہمیں کم کرنی چاہیے آپ کا وقت جو ہے نہ ہو جی سر ایک بات پوچھنی تھی جی جی فرمائیے بتا دیں آپ نے ایک ہی بتایا دوسرا نہیں بتایا ہاں ماشاء اللہ گڈ ویری گڈ ماشاء اللہ میری بیٹی کے کتنا توجہ سے آپ سن رہی ہیں آپ دوسرے اس کے انتظار میں تھیں دوسرا خود پسندی کیا ہے خود پسندی. خود پسندی یعنی خود کی خود کو پسند کرنا میں بڑا نمازی ہوں میں میں بڑا نماز ہوں. بڑا یہ بڑا وہ ہوں ہوں وہ دو مسائل وجہ بن جاتے ہیں انسان کے بھٹک جانے ایک کسی کو کسی کو گناہ کی آر دلانا اور خود پسندی اچھا ایک اور بھی شاید انہوں نے کہا تھا یا شاید انہوں نے خود پسندی میں ہی اس کو شامل کیا تھا کہ یہ خود پسندی بیسک بیسک اللہ تعالیٰ کی جو اعمال کی توفیق ہے اس کی ناشکری ہے یعنی اللہ نے عمل کی توفیق دی ہے نا تو ہمیں اس کی جی. نسبت کس کی طرف کرنی چاہیے اپنی طرف کی اللہ کی طرف اللہ تعالیٰ کی طرف اللہ کی طرف کرنی چاہیے تو یہ ہوتا ہے اللہ کا شکر شکردار یا اللہ تیرے شکر ہے تو نے مجھے توفیق دی ہے عمل کرنے کی اور اللہ کا شکر ہے اللہ نے مجھے آپ کو ہم سب کو یہاں بیٹھنے کی توفیق دی جزاکم اللہ وسلم وسلم اللہ اللہ نبی محمد امین و رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ